لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين آئیں قرآن سمجھ کر پڑھیں کہ اس پروگرام میں معزز ناظرین آپ کا استقبال ہے۔ میں ثناء اللہ صادق تیمی آئی پلس کے اس بے حد خوبصورت کارگر اور مفید پروگرام کے ساتھ آپ کے روبرو ہوں۔ آئیں قرآن حکیم کی چند آیتوں پہ غور کر کے سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کر کے قرآن حکیم کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایک راستہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی طرف، ایک قدم اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کے مفہوم کو سمجھنے کی طرف بڑھاتے ہیں اور انشاءاللہ اپنے دامن مراد کو بھرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ کا کلام جو ہمارے لیے نازل ہوا ہے، آپ کے لیے نازل ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ پیغام جو ہمارے لیے ہے، آپ کے لیے ہے۔ آئیے چند آیتوں کا انتخاب کرتے ہیں اور سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ آیت ہمیں اور دوسری کتنی آیتوں سے انشاءاللہ قریب کر سکتی ہے، دوسری آیتوں کے مفاہیم سے ہماری نزدیکی انشاءاللہ بڑھا سکتی ہے۔ آئیے، ہم میں سے زیادہ تر لوگوں نے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام اور فرشتوں سے متعلق جو گفتگو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں درج کی ہے، آدم کو پیدا کرنے کا جب اللہ پاک نے ارادہ کیا ہے تو فرشتوں سے کیا بات ہوئی ہے، اس سے ہم میں سے زیادہ تر لوگ واقف ہیں، عام طور پہ خطبہ اپنی تقریروں میں بیان کرتے ہیں۔ آئیے اسی سے متعلق آیت کو منتخب کرتے ہیں اور انشاءاللہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم ان آیتوں کا انتخاب کر رہے ہیں، ایسی صورتوں کو انتخاب کر رہے ہیں جو آپ کے قریب ہیں، جن سے آپ کا باضابطہ واسطہ رہتا ہے، سنتے رہتے ہیں، وہ باتیں آپ سے ہوتی رہتی ہیں، معاشرے کا حصہ رہتی ہیں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیام سے، اس کے پیغام سے ہماری نزدیکی بڑھے۔ اللہ فرماتا ہے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال اني اعلم ما لا تعلمون وعلم ادم الاسماء كلها ثم عرضهم على الملائكه فقال انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقين واذ قال وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم قال إني أعلم ما لا تعلمون۔ یہ سورہ بقرہ کی 30ویں آیت ہے۔ اللہ فرماتا ہے اور اس وقت کو، اذا کا پہلے
لفظ اس سے پہلے آیا تھا اذ آیا ہے، اسی کی ایک دوسری شکل کے طور پر ابھی اس کو سمجھیے، و اذ اور اس وقت کو یاد کرو، قال جب کہا، و اذ اور اس وقت کو یاد کرو، قال کہا، قال یقول قولن سے قل آیا تھا، قولو آیا تھا، یقولون آیا تھا، اب قال آ گیا، و اذ قال اور جب کہ کہا رب کا تیرے رب نے، رب کا اس سے پہلے بھی آیا ہے، للملائکتی ملائکہ بھی پہلے آ چکا ہے، جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا، فرشتوں کے لیے کہا، جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا، و اذ قال اور جب کہا رب کا تیرے رب نے، للملائکتی فرشتوں سے، جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا، کیا کہا، انی بلا شبہ میں، یہ انا پھر سے آ گیا، اسی انا اس کی ساتھ یا لگی ہوئی ہے جو میں کا معنی دیتی، انی بلا شبہ میں جاعلن بنانے والا ہوں، جعلا اس سے پہلے آیا تھا، یجعلو تجعلو یجعلونا تجعلونا اجعلو نجعلو، اس قسم کے الفاظ قرآن کریم میں آئیں گے، جاعلن جاعلونا کے ساتھ، جاعلینا کے ساتھ، ایک ہی جعلا بنانا، انی جاعلن میں بنانے والا ہوں، اسم فاعل کا صیغہ ہے، انی جاعلن میں بنانے والا ہوں، فی الارض فی میں، ارض زمین، ارض زمین، سما آسمان، السماوات والارض آسمان و زمین، مختلف جگہوں پہ قرآن حکیم میں اللہ تبارک و تعالی رب السماوات والارض، اللہ تبارک و تعالی آسمانوں کا اور زمین کا، افلا ينظرون الى الابل کیف خلقت وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، ارض مختلف جگہوں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ارض کا استعمال کیا، ارض یعنی زمین، لینڈ، یہ جو زمین ہے اس زمین کو ارض بولتے ہیں، وَإِذْ اور یاد کرو اس وقت کو جب تمہارے رب نے کہا فرشتوں سے، انی کہ بلا شبہ میں جاعلن بنانے والا ہوں، فی الارض زمین میں، جب تمہارے رب نے فرشتوں سے کہا کہ بلا شبہ میں زمین میں بنانے والا ہوں، کیا بنانے والا ہوں، خلیفہ، میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں، جانشین نائب بنانے والا ہوں، جب تمہارے رب نے فرشتوں سے یہ بات کہی، وہ اور اذ اس وقت کو یاد کرو، اس وقت کو، قالا جب کہ کہا رب کا تمہارے رب نے، للملائکتے فرشتوں سے، انی پہ بلا شبہ میں جاعلن بنانے والا ہوں، فی الارض زمین میں، خلیفتن خلیفہ، جب تمہارے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں، واو معلوم ہے، قالا پہلے سے معلوم ہے، ربو کا، للملائکتے، انی، فی الارض، یہ سب معلوم ہے، جاعلن تجلو اس سے پہلے آیا تھا، اسی سے جاعلن بھی آ گیا ہے، خلیفہ، خلیفہ ہم لوگ اردو میں بھی بولتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ ہم زمین میں خلیفہ بنانے والے ہیں، اب یہ قالا اللہ نے کہا تھا تو جواب میں فرشتوں نے کہا، قالو ان فرشتوں نے کہا، قالو جمع کا صیغہ آ گیا قالا سے، قالو قالا قالا ان دونوں نے کہا، قالو تمام نے کہا، تمام فرشتوں نے کہا، قالو ان تمام فرشتوں نے کہا، کیا کہا، او کی بات پہلے بھی آئی تھی کہ یہ استفہامیہ ہے کیا کے معنی میں، او کیا، او تجعلو کیا تو بنائے گا، اے اللہ کیا تو بنائے گا، فی ہا فی معنی میں، ہا یہ ضمیر ہے جو عرض کی طرف لوٹ رہی ہے، فی ہا اس زمین میں، کیا تو زمین میں بنائے گا، من کون، جو اس کو، کیا تو زمین میں ایسے کو بنائے گا، من ایسے کو بنائے گا، یفسدو جو فساد پھیلائے گا، فیہا زمین میں، جو اس میں یعنی زمین میں فساد پھیلائے گا، کیا تو ایسے کو بنانے جا رہا ہے، پیدا کرنے جا رہا ہے جو زمین میں فساد پھیلائے گا، یصلحو کا لفظ جس سے پہلے آیا تھا بالکل اس کے مقابلے میں یفسدو کا استعمال ہوتا ہے، یصلحو اصلاح کرے گا، درست کرے گا، بگاڑ کو بناؤ سے بدلے گا، اور یفسدو خراب کرے گا، برباد کرے گا، فساد کرے گا، خراب کر دے گا، بگاڑ دے گا، میں یفسدو فیہا جو زمین میں فساد پھیلائے گا، زمین کو بگاڑے گا، قالو ان فرشتوں نے کہا، اسی قالا سے قالو ہو گیا، او کیا تجعلو تو بنائے گا، فیہا اس زمین میں، من جو یفسدو فیہا اس زمین میں فساد پھیلائے گا، یفسدو افسد یفسدو فساد ہم لوگ اردو میں بھی بولتے ہیں، فساد فی الارض مت کرو، زمین میں فساد مت پھیلاؤ، یفسدون فی الارض قرآن حکیم میں بھی ہے، المفسدین فی الارض قرآن حکیم میں آیا ہوا ہے، یفسدو یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں افساد کے لفظ کے ساتھ بھی قرآن حکیم میں عربی زبان میں اس کا استعمال ہوتا ہے، فسد فاسد ہونا، افسد فاسد کرنا، خراب کرنا، بگاڑنا، اتجعلو فیہا کیا تو بنائے گا اس میں، ایسے کو جو اس میں زمین میں فساد پھیلائے گا، بگاڑ پھیلائے گا، بگاڑ کرے گا،
قالو اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، اور کیا کرے گا؟ واؤ، اور یسفک الدماء، یہ دم خون کو کہتے ہیں، دم خون کو، اسی کی جمع دما ہے، دم خون جمع دما، اور من یفسد فیہا ویسفک الدماء، صفقہ یسفک بہانا، خون بہانے کو صفق کہتے ہیں عربی میں، وہ یسفک کیا کرے گا؟ یفسد فیہا، زمین میں فساد پھیلائے گا، اصلاح نہیں کرے گا، یصلحو نہیں کرے گا، یصلحو فیہا نہیں، یفسد فیہا، زمین میں فساد پھیلائے گا، بالکل اصلاح کے مقابلے میں افساد ہے، یصلحو کے مقابلے میں یفسد، یعنی فساد پھیلائے گا، اصلاح نہیں کرے گا، کیا آپ ایسے کو زمین میں بنائیں گے، پیدا کریں گے جو زمین میں فساد پھیلائے گا، وہ یسفک الدماء، اور خون بہائے گا، وہ اور یسفک بہائے گا الدماء، خون، کیا آپ زمین میں ایسے کو پیدا کریں گے جو زمین میں فساد پھیلائے گا، یفسدو فساد پھیلائے گا اور خون بہائے گا، صفقہ یسفک خون بہانا، یسفک وہ بہائے گا الدماء خون، جو خون بہت زیادہ خون وہ بہائے گا، دمن کی جمع دما ہے، مختلف جگہوں میں قرآن کریم میں استعمال ہوا ہے، اور بھی کئی جگہوں پہ آیا ہے، دم مفسوح کا لفظ آیا ہے قرآن کریم میں، بھائی خون، تو خون بہائے گا، ونحنو، جبکہ حقیقت یہ ہے، ونحنو اس حال میں، کہ واو یہاں پہ پھر حالیہ ہے، واو کے بارے میں ہم لوگ اس لفظ کے معنی پہ غور کرتے رہیں، اور کا معنی دیتا ہے، کنجکشن کے طور پہ استعمال ہوتا ہے، اینڈ کے طور پہ، یہ حق قسمیہ ہوتا ہے، یہ حالیہ ہوتا ہے، یہاں پہ حالیہ ہے، درا حالے کے، جبکہ حال یہ ہے، نحنو ہم لوگ، انا کی جمع نحنو ہم لوگ، اس سے پہلے بھی یہ لفظ آیا ہے، نحنو ہم لوگ، نسبحو بحمدی کا، یہ نسبحو بحمدی کا بھی آ چکا ہے پہلے سے، فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا، اس سے پہلے ہم اس لفظ پہ غور کر چکے، دیکھیں کس طرح سے لفظ گھوم پھر کر کے الحمدللہ آ رہے ہیں، نسبحو بحمدی کا، ہم تیری حمد بیان کرتے ہیں، تیری حمد کی مالا جپتے ہیں، تیری حمد کی تسبیح کرتے ہیں، تیری حمد بیان کرتے ہیں اے اللہ، جبکہ حقیقت یہ ہے، جبکہ حال یہ ہے کہ ہم تیری حمد بیان کرتے ہیں، ونقدسو لکا، اور تیری پاکی بیان کرتے ہیں، تیری تقدیس کرتے ہیں، تیرا تقدس جو ہے ہمارے ذہنوں میں دماغ میں ہے باضابطہ، اے اللہ تو کیا ایسے کو زمین میں بنائے گا جو فساد پھیلائے گا، خون بہائے گا، جبکہ ہم ونحنو، اور حال یہ ہے کہ ہم لوگ، نسبحو بحمدی کا، تیری بڑائی بیان کر رہے ہیں، تیری پاکی بیان کر رہے ہیں، نقدس لکا، تیری پاکیزگی بیان کر رہے ہیں، تیری تقدیس کو ہم لوگ باضابطہ ماشاء اللہ بجا لا رہے ہیں، تو کیوں ایسے کو پیدا کرے گا جو زمین میں فساد پھیلائے اور خون بہائے؟ اللہ نے کہا، قالا، اللہ نے کہا، قالا دیکھیے یہاں بھی تھا، اب وہ قالا پھر یہاں ہے، اللہ نے کہا، قالا اس نے، اللہ نے کہا، انی بلا شبہ میں، عالم، جانتا ہوں، ما اس چیز کو، لا نہیں، تعلمون تم جانتے ہو، بلا شبہ میں اس چیز کو جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے ہو، بلا شبہ میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے ہو، قال اللہ نے کہا، انی بلا شبہ میں، انی اس سے پہلے بھی انی جاعل فی الارض خلیفہ، دیکھیے پھر وہ انی وہاں تھا، انی یہاں بھی ہے، وہی بلا شبہ میں، عالم جانتا ہوں، علم یعلم علم، علم سب لوگ جانتے ہیں، علم جاننے کو کہتے ہیں، علم اسی علم سے عالم ہے، اسی سے تعلمون بن گیا ہے، اسی سے علمت بنے گا، عالم بنے گا، تعلمون بنے گا، علم بنے گا، مختلف صیغوں کے ساتھ قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے استعمال کیا ہے، عالمون، علماء، علم، یہ سب کے سب الفاظ قرآن حکیم میں آئے ہیں، علم بھی آیا ہے قرآن حکیم میں، علماء بھی آئے، انما یخش اللہ من عباده العلماء، قرآن حکیم میں علماء بھی آئے، اسی علم سے سب کے سب اسی علم سے بنے ہوئے ہیں، علم کے معنی میں، جاننے کے معنی میں، سمجھنے کے معنی میں، جاننے والے کے معنی میں، انی عالم بلا شبہ میں جانتا ہوں، ماں اس چیز کو، لا نہیں، تعلمون تم جانتے، بلا شبہ میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو بتلایا کہ آدم کو پیدا کرنے کے پیچھے کیا وجہ ہو سکتی ہے، اس کی جو وجہ ہے اللہ جانتا ہے، فرشتے نہیں جانتے، تو غور کیجئے کہ جو الفاظ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن حکیم میں استعمال کر رہے ہیں، اور جو انداز ہے، اسلوب ہے، وہ یہ ہے کہ الفاظ بار بار آ رہے ہیں، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ، اور جب کہا تمہارے رب نے، لِلْمَلَائِكَةِ، فرشتوں سے، اِنِّي جَاعِلٌ، بلا شبہ میں بنانے والا ہوں، فِي الْأَرْضِ، زمین میں، خلیفہ، خلیفہ
بنانے والا ہوں. قالو, تو انہوں نے کہا, او تج آلو فیحا, کیا تو اس میں بنائے گا, میں یفسد فیحا, جو اس میں یعنی زمین میں فساد برپا کرے گا, و یسفک الدماء, اور خون بہائے گا, و نحنو, اور حال یہ ہے کہ ہم لوگ, نسبحو بحمدک, تیری حمد بیان کرتے ہیں, و نقدس لک, تیری پاکیزگی بیان کرتے ہیں. قال, اللہ نے کہا, انی عالم, بلا شبہ میں جانتا ہوں, ما لا تعلمون, جو تم نہیں جانتے. یہ نسبحو بحمدک پہ ہم باضابطہ بات کر چکے ہیں. نقدس لکا, یہ جو تقدیس ہے, قداست ہے, یہ بھی لفظ ہمارے لیے قریب ہے. قدس یقدس تقدیس, پاکیزگی بیان کرنا, پاکی بڑائی بیان کرنا, یہ قرآن حکیم میں بار بار یہ لفظ بھی مختلف اسلوب میں, انداز میں, صیغوں کے ساتھ آئے گا. ہم کو اپنا رشتہ لفظ سے جوڑنا ہے, آیات سے جوڑنا ہے انشاءاللہ. اللہ فرماتا ہے, قال انی عالم ما لا تعلمون, اللہ نے کہا, بلا شبہ میں جانتا ہوں, عالم میں جانتا ہوں, ما لا تعلمون, جو تم نہیں جانتے ہو, جو نہیں, تعلمون تم جانتے ہو, تم جو نہیں جانتے, وہ میں جانتا ہوں کہ میں کیوں پیدا کرنا چاہ رہا ہوں اور اس کے پیچھے کیا وجہ ہو سکتی ہے. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَائِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سکھلا دیا آدم کو تمام چیزوں کے نام. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی آدم کو سکھا دیا, علامہ, اور اللہ نے سکھا دیا آدم, آدم کو, الاسماء کلہا, تمام نام سکھا دیا. ثم عرضہم, پھر ان ناموں کو پیش کیا, علی الملائکہ, فرشتوں پر, فقال, اور کہا, انبئونی بأسماء ہؤلاء, ان چیزوں کے نام مجھے بتاؤ, ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو, تم جو یہ کہہ رہے ہو کہ یہ آدم زمین میں جا کر فساد پھیلائے گا, اگر تم سچے ہو تو ان تمام چیزوں کے نام مجھے بتاؤ. وَعَلَّمَ, جس کی واو اور کے معنی میں, وَعَلَّمَ, اسی علم سے یہ علامہ بن گیا, وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي فقال انبئونی بأسماء هؤلاء ان کنتم صادقین. اور اللہ نے سکھلا دیا آدم, آدم کو, الاسماء, اسم ان کی جمع اسماء ہے نام, اسم, اسی لیے عربی لوگ جب ملیں گے آپ سے تعارف ہوتا ہے تو مسموک, تمہارا نام کیا ہے. وَعَلَّمَ آدَمَ الاسماء, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سکھا دیا آدم, علامہ, سکھا دیا آدم, آدم کو, الاسماء, نام, کلہا, تمام کے تمام, اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم کو تمام کے تمام نام سکھا دیے. اسم, اسم ان کی جمع اسماء ہے. انہیا الا اسماؤن سمیتموہا, قرآن کریم میں اور بھی کئی جگہوں پہ اسماء آیا, ان ہوا الا اسماؤن سمیتموہا, یہ تو صرف نام ہے جو تم نے رکھ لیے ہیں. قرآن حکیم میں اور بھی کئی جگہوں پہ اس لفظ کا استعمال ہوا ہے. وَعَلَّمَ آدَمَ, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم کو سکھلایا تمام کے تمام نام. یہ علامہ اسی سے معلم ہے, سکھلانے والے کو کہتے ہیں, اسی سے تعلیم ہے, سیکھنے سکھانے کو, سکھانے کو تعلیم کہتے ہیں, اسی سے علامہ سے ہے. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاء, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم کو سارے کے سارے نام سکھا دیے. ثم, پھر, اس پہ بھی ہم بات کر چکے ہیں, عَرَضَهُمْ, ایک لفظ اب ہمیں یہاں پہ مل رہا ہے, عرض, عرض, یہ جو لفظ ہے یہ ایک نیا لفظ ہے لیکن یہ بھی معروف لفظ ہے. عرض پیش کرنے کو کہتے ہیں, عام طور پہ اردو میں بھی عرض کا استعمال ہوتا ہے, انہوں نے ہمارے اوپر یہ معاملہ عرض کیا, انہوں نے یہ عرض کیا, یعنی انہوں نے پیش کیا, انہوں نے یہ بات رکھی سامنے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ثم عرضہم, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اوپر, الملائکۃ,
فرشتوں کے اوپر پیش کیا. اللہ پر الملائکہ فرشتے ملک کی جمع ہے, بات کر چکے ہیں ہم لوگ اللہ کے معنی پہ بات کر چکے ہیں. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان اسماء کو جو آدم کو سکھلایا انہیں فرشتوں پہ پیش کیا. فقالا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا, تو پھر اللہ نے فقالا, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے کہا, فرشتوں سے کہا, امبے اونی, ایک نیا لفظ یہاں پہ آ رہا ہے, امبا, امبے اونی, تم لوگ مجھے خبر دو, تم لوگ مجھے بتاؤ. نبعن خبر کو کہتے ہیں, نبعن اسی کی جمع امباؤن ہے, خبر کو کہتے ہیں, اسی سے امبا یمبیو, امبا یعنی خبر دینا بتلانا, اس کے معنی کے لیے استعمال ہوتا ہے. امبے اونی, تم مجھے بتلاؤ, بے اسمائے ہاؤلائے, ان تمام کے نام تم ہمیں بتاؤ. ان کن تم صادقین, اگر تم, ان اگر کن تم, تم لوگ صادقین, سچے ہو, اگر تم لوگ سچے ہو تو ہمیں بتلاؤ. یہ دیکھیے, امبے اونی ایک نیا لفظ آیا ہے, بتلاؤ, مجھے بتاؤ, خبر دو. قرآن حکیم میں اور بھی کئی انداز میں, نبے عبادی انی ان الغفور الرحیم, نبے میرے بندوں کو بتاؤ, اللہ تبارک و تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں, نبے عبادی میرے بندوں کو بتاؤ, انی ان الغفور الرحیم, کہ میں بہت زیادہ بخشنے والا ہوں. امبا یمبیو, امبا جو ہے مختلف جگہوں پہ آیا ہے. امبے اونی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا, امبے اونی, تم لوگ مجھے بتاؤ, بے اسمائے ہاؤلائے, ان چیزوں کے نام جو آدم کو میں نے سکھائے, تم ذرا بتاؤ. ان کن تم, اگر تم لوگ صادقین, سچے ہو. یہ دیکھیے, کانا سے کن تم بن گیا. ان اگر, یہ شرطیہ ہے, اگر سچے ہو تو بتاؤ. امبے اونی بے اسمائے ہاؤلا, ان کے نام, یہ اسما وہاں بھی تھا, وہی اسما یہاں بھی ہے, ان کے نام تم مجھے بتاؤ. ہاؤلائے پہ ہم بات کیے ہوئے ہیں کہ اگر ان چیزوں کے نام تمہیں معلوم ہیں تو, اگر تم سچے ہو تو بتا دو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سکھا کر اور فرشتوں کے سامنے اس کو پیش کیا تاکہ فرشتوں کو بتلا سکے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیوں پیدا کرنا چاہ رہا ہے آدم کو. ہم لفظوں پہ جب غور کرتے ہیں تو دیکھ رہے ہیں کہ اکا دکا بعض الفاظ آ رہے ہیں جو ہمارے لیے نئے ہیں, ورنہ وہی الفاظ ہیں جو ماشاءاللہ ہم جن کا ذخیرہ اپنے پاس کرتے چلے جا رہے ہیں. اس طرح سے جب غور کریں گے تو قرآن حکیم کو سمجھنا انشاءاللہ بہت آسان ہو جائے گا. وعلم آدم الاسماء کلہا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے سکھلایا, علمہ اس نے سکھلایا آدم, آدم کو, الاسماء تمام نام, الاسماء نام, کلہا تمام, اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم کو تمام نام سکھائے. ثم پھر, عرضہم, ان ناموں کو پیش کیا, علی الملائکتے, فرشتوں پر, فقالا, اور اس نے کہا, اللہ نے کہا, امبیونی, تم لوگ مجھے بتاؤ, بے اسمائے ہاؤلائے, ان کے نام, تم لوگ ان کے نام مجھے بتاؤ. ان اگر کن تم, تم لوگ صادقین, سچے ہو. صادق کی جمع صادقین ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ایک لقب صادق, الصادق الامین, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جاتا تھا. قرآن حکیم میں, کونوا مع الصادقین, سچ کہنے والوں کے ساتھ ہو جاؤ. اور بہت ساری جگہوں پہ اللہ تبارک تعالیٰ نے صادقین کا لفظ استعمال کیا. بہت ساری جگہوں پہ صدقہ, یصدقون, صادقین, صادقون, مختلف صیغوں کے ساتھ قرآن حکیم میں یہ لفظ آیا ہے. صدق سے ہے, سچ بولنے کو کہتے ہیں. بالکل کذب, کذب, کذب کے مقابلے میں, جو جھوٹ ہے اس کے مقابلے میں یہ لفظ صادقین, کاذبین کے مقابلے میں ہے. جھوٹوں کو کاذبین کہتے ہیں, صادقین سچوں کو کہا جاتا ہے. تو اگر تم سچے ہو تو یہ بات بتاؤ. اور جیسے میرا نام بھی ثناء اللہ صادق, یعنی سچا, ثناء اللہ صادق تیمی ہے, تو اسی طرح اسی سے ہے, اسی صادقین کی واحد کی جو شکل ہے وہ صادق کی ہے. تو اگر ہم غور کریں تو ماشاءاللہ ایسے نہیں ہے کہ بہت دور کے الفاظ ہیں, بہت دور کی چیزیں ہیں. غور کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہم سے بہت قریب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن کریم سے رشتہ استوار کرنے کی توفیق دے, مضبوط کرنے کی توفیق دے, اور اس طرح سے قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے. اقول قولی ھذا, فاستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.